व्यूअर्स, आप देख रहे हैं रिपब्लिक इंडिया न्यूज़ चैनल और आज हमारे साथ है एक यूथ आइकन यासिर मत्तू, जिन्होंने असम्बली इलेक्शन भी लड़ी है डोडा से और आज हम जम्मू में हैं। हम बात करेंगे इनसे कि यंगस्टर्स जो हैं यूथ जम्मू कश्मीर में इस वक्त पॉलिटिक्स का हिस्सा क्यों बन रहे हैं, क्या पॉलिटिकल सिनेरियो जो चेंज देखना चाहते हैं। वेलकम सर। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। सर, क्या सोच के आपने इस यंग एज में इलेक्शन कंटेस्ट की और आज भी हम पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ आपकी देखते हैं, लोगों तक रिसाई करते हैं, उनकी जो एसेंशियल गवर्नमेंटल सर्विसेज हैं उसके लिए आप बड़ी बेबाकी के साथ आवाज़ उठाते हैं, क्या कहेंगे? देखें, जिस तरह का हमने माहौल देखा, जिस इलाके से हम आते हैं खिताई चनाब से, तो हमने देखा कि पॉलिटिकली जो है बहुत पिछड़े हुए लोग थे हम, क्योंकि आज तक खास करके नौजवान पढ़े लिखे या ज़हीन लोगों को जो है सियासत से हमेशा दूर रखा गया था और उसका जो है शिकार बनते हुए हमने अपने लोगों को भी देखा, अपने इलाकों को देखा। वहाँ पे किस तरह से जो है लोग सियासी तौर पे जो है शिकार हुआ करते थे। जो एक लीडर का काम था, उस काम से जो है लीडर को हटते हुए हमने देखा और अपने ज़ाती मुफाद के लिए जो है हमेशा उनने काम किया। तो कहीं ना कहीं जाके जब एक आम आदमी पार्टी का एक वजूद आया दिल्ली में, उसको देखते हुए हमने भी चाहा कि इस तरह की सियासत जो है हमारे इलाकों के लिए, हमारे लोगों के लिए ज़रूरी है, और हमने जो है बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया और आम आदमी पार्टी की उस सोच को अपने जम्मू कश्मीर में, अपने उन दूर दराज इलाकों में लेके जाने की जो है एक चाहत रखी। और उसका जो है नतीजा आपने देखा कि एक सीट जो है हम जीत कर आए इस बार। खैर 7 सीटों पे इलेक्शन कंटेस्ट किया था आम आदमी पार्टी ने। शुरुआत हो गई है और इस सोच के साथ जो है आज जम्मू कश्मीर का नौजवान जुड़ना चाह रहा है और आगे बढ़ना चाह रहा है। यासिर भाई, एक बात कहूँ मैं, कहते हैं ये प्रोवर्ब भी है कि पावर करप्ट्स एंड एब्सोल्यूट पावर करप्ट्स एब्सोल्यूटली। जब कोई ऑनेस्ट पॉलिटिशियन मैदान में आता है, बड़ी मेहनत मशक्क़त के साथ वो इलेक्शन कंटेस्ट करता है और कामयाब होता है, फिर उसको लॉ इन्फोर्समेंट से लेकर जुडिशरी से लेकर जो यूनियन गवर्नमेंट की टॉप भाजपा लीडरशिप है उसको दबाने की कोशिश करते हैं। ऐसा क्यों? देखें, जब किसी को अपनी कुर्सी का खतरा महसूस हुआ और ख़ास करके ये सियासत में देखा गया है, तो वहाँ जो है हर तरह के हथकंडे इस्तेमाल होते हैं। पॉलिटिकली जो है प्रेशराइज़ किया जाता है, चाहे कानून के द्वारा, क्योंकि हमारे सामने ये एग्जांपल्स हैं, हमने देखा है इन चीज़ों को। और एक ख़ास करके एक गरीब घर के एक अनएक्सपीरियंस, जो समझो पॉलिटिकली किसी ख़ानदान से जुड़ा हुआ शख्स अगर ख़ास करके सियासत में जो है कदम रखने के लिए तैयार हुआ हो और वो अपने लोगों की रहनुमाई के लिए आगे आ जाए, तो उसको हमेशा दबाने की कोशिश की जाती है, ये हमने देखा है। लेकिन आज का जम्मू कश्मीर का नौजवान खास करके, मुझे इस चीज़ से बहुत खुशी हो रही है इस बात को देखते हुए कि नौजवान जो है अब जाके उजागर हुआ है, जागा हुआ है इस टाइम पे जम्मू कश्मीर में और अपना मुस्तकबिल खुद लिखना चाहता है। नौजवान जो है कहता है, पढ़ा लिखा नौजवान, कि हम अपना मुस्तकबिल जो है अब इन लुटेरों के हाथों में ना देंगे, अपने मुस्तकबिल की लड़ाई जो है हम खुद लड़ेंगे और इन सियासी जमातों का जो है, इन सियासी लीडरों के शिकार ना बनते हुए खुद जो है सियासत का हिस्सा बनेंगे। और मुझे उम्मीद है कि आने वाला मुस्तकबिल जम्मू कश्मीर में जो है नौजवानों का बेहतर होगा और नौजवान खुद अपना मुस्तकबिल लिखेगा, सियासत का हिस्सा बनते हुए। जो है हम देख रहे हैं कि इस टाइम पे जम्मू कश्मीर के नौजवानों में सियासत का एक नया शौक है, जो आज तक आपने भी देखा होगा, आप भी नौजवान हैं, आपने देखा है कि आज तक नौजवान पढ़ा लिखा जो है सियासत से हमेशा दूर रहता था। उनके जहनों में ये बिठा दिया गया था कि ये काम जो है आपका नहीं है। हालांकि एक नौजवान को जो है अपना मुस्तकबिल लिखने का जो है हक होना चाहिए। एक पढ़ा लिखा ज़हीन जो आदमी है, उसको बेहतर पता है कि किस तरह से मुझे अपने लोगों की रहबरी करनी है, अपने अवाम के लिए मसलो मसाइल को किस तरह से बेहतर हल उनका दे सकता हूँ मैं। लेकिन उसको जो है हमेशा पीछे किया गया, नारे देने के लिए वोट के टाइम पे जो है उनको इस्तेमाल किया गया। लेकिन उसके बाद जो है किस तरह से हमने यहाँ पे जम्मू कश्मीर के हालात देखे,
خاص کر کے پچھلے 10-15 سال سے جو جموں کشمیر میں نوجوانوں کے ساتھ کھلواڑ ہوا، بڑے سکیم آئے، جتنی بھی ریکروٹمنٹس ہوئی ان میں آپ نے دیکھا ہوگا کس طرح سے جو ہے نوجوانوں کو دبایا گیا. پڑھے لکھے ہمارے جو نوجوان تھے بے روزگاری کے عالم میں، کوئی نشے میں مبتلا ہے، کوئی اپنی جان دے رہا ہے، کوئی محنت مزدوری کر کے اس امید میں پڑھائی کرتا ہے، کوچنگ لیتا ہے کہ آنے والے ٹائم میں جو ہے میں اپنے گھر کے لیے، اپنے خاندان کے لیے، اپنے آپ کے لیے کچھ بہتر کروں. تو وہیں پہ جو ہے اس طرح کا اسکیم اور یہ جو ہے سیاست کا جو ہے ایک بڑا کھیل ہے. آج تک جو ہے عام انسان کو بتایا گیا کہ سیاست جو ہے آپ کا کام نہیں ہے، لیکن میں ان عام لوگوں سے یہ بات رکھنا چاہتا ہوں، ان تک یہ بات پہنچانا چاہتا ہوں کہ سیاست آپ کے خون میں ہے، آپ کے کپڑوں میں، آپ کے کھانے میں، آپ کے پہننے میں. اور یہی لوگ جو ہے آپ کو بولیں گے کہ یہ آپ کا کام نہیں ہے. سیاست دان ہی طے کرتا ہے کہ آپ جو ہے، آپ کا مستقبل جو ہے کن ہاتھوں میں رہے گا، آپ کا آنے والا کل جو ہے وہ کس طرح کا رہے گا. یاسر بھائی، جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر جموں کشمیر کی ہم شروعات سے ہی دیکھیں کہ ہم نے بہت ساری سفرنگز دیکھی ہیں، چاہے وہ پولیٹیکل ہوں، چاہے وہ اکنامک ہوں، چاہے وہ ایجوکیشن کو لے کر ہوں یا امپلائمنٹ کو لے کر ہوں، اس میں بڑھوتری ہی ہو رہی ہے، آسانی ہم نے دیکھی نہیں ہے. اور دوسری بات، اس وقت جو ایسا دور بن چکا ہے سیاست میں جو ہے وہ کیپٹلزم آ چکا ہے، جس کو کہتے ہیں ہم پولیٹیکل کیپٹلزم. اس کے بعد دھرم کا بھی دبا کے استعمال کیا جاتا ہے، اس کے بعد پیسے کا بھی استعمال کیا جاتا ہے، شراب کا بھی استعمال کیا جاتا ہے، پورے ہتھ کنڈے اپنا کے ایک آؤٹ کلاس کرنے کے لیے، ایک آنیسٹ پولیٹیشین کو، پرٹیکولرلی ینگسٹرز کو، اس کو دور بھگانے کے لیے. اور ان کے ساتھ ایجنسیز بھی مل جاتی ہیں، ایڈمنسٹریشن بھی مل جاتی ہے، اور اپنا جو الیکشن کمیشن آف انڈیا ہے کمپرومائزڈ ہے، ہمارے پاس ریلیونٹ ایویڈنس ہے. تو کیسے اس دلدل سے ابھر کر ہم جموں کشمیر کو جو ہے وہ خوشحالی کی طرف لے پائیں گے؟ از اٹ پاسبل؟ دیکھو، جب تک نہ ایک عام انسان جو ہے اپنے ووٹ کی طاقت کو سمجھ پائے گا، اپنے ووٹ کی طاقت جس دن ایک عام شخص سمجھ گیا، بہت مشکل ہے سر. ہر ایک کمیونٹی میں ٹھیکیدار بیٹھے، میں وہی کہہ رہا ہوں، پیسے کے ٹھیکیداروں کو جو ہے دیکھو، ان سیاست دانوں کو بنانے والا کام کون کرتا ہے؟ ایک عام انسان. جس دن اس نے اپنے ووٹ کا بہتر استعمال کیا اور اس کو اپنے ووٹ کی قیمت کا پتہ چلا، آپ یقین جاننا ان کی دکانیں بند ہو جائیں گی، ان کے ٹھیکیدار بھی کچھ نہیں کر پائیں گے. بہت دکانیں سر، اس کا زندہ ثبوت آپ کے پاس ہے. ڈوڈا میں جو ہے مہراج ملک جی نے جو ہے وہاں کی عوام کو اجاگر کیا، وہاں کے لوگوں کو جو ہے اس بات کا احساس دلوایا. لیکن یہ ان ایکسپیکٹڈ تھا. آپ کا ووٹ کتنا قیمتی ہے اور آپ لوگ کتنے قیمتی ہو، یہ ان ایکسپیکٹڈ تھا یاسر بھائی. یہ ٹاپ لیڈرشپ نہیں سمجھتی تھی کہ یہ جیت پائے گا، لیکن وہ جیت گیا. عام انسان جاگ گیا. ڈوڈا کانسٹیٹوئنسی کے لوگ جب اجاگر ہوئے، انہوں نے وہاں پہ بدلاؤ لایا. اور ان کی کرسیوں کو اگر آپ ہٹانا چاہتے ہو، اس سوچ کو اگر بدلنا چاہتے ہو، عام انسان کو اٹھنا پڑے گا، اپنے حق کی بات رکھنی پڑے گی، اپنی لڑائی خود لڑنی پڑے گی. اور جس دن جو ہے عام شخص اور غریب مظلوم نے اپنی آواز اٹھانا شروع کیا، یقین جاننا کہ ان کی دکانیں بند ہو جائیں گی. اس سیاست، جو نفرت کی سیاست انہوں نے جو ہے شروع کی ہے، مذہبی سیاست کا جو ہے کھیل ختم ہوگا، اور عام انسان جو ہے ان کا بہتر مستقبل ہوگا. اور ان کے لیے جو ہے ایک نوجوان جو ہے بہتر اپنے علاقے کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے جو ہے بہتر اقدام اٹھا سکتا ہے اور ان کو بہتر مستقبل دے سکتا ہے. لیکن اس میں جو ہے سب سے بڑا کام جو ہے عوام کا ہے. عوام کو سمجھنا پڑے گا، جاننا پڑے گا، اپنے ووٹ کی طاقت کو، اس انڈیا کے آئین کو سمجھنا پڑے گا کہ اگر اس آئین نے آپ کو برابری کا حق دیا ہے، وہاں پہ جو ہے کبھی یہ نہیں کہا جاتا ہے کہ یہ غریب ہے اس کو ووٹ کا حق نہیں ہے، یہ امیر ہے اس کو ووٹ کا حق ہے. اگر ترازو برابر ہے سر. وہی میں کہہ رہا ہوں، اگر آئین جو ہے ہمیں برابری کا حق دیتا ہے، آپ کو یہ طاقت دیتا ہے کہ آپ اپنے بہتر مستقبل کے لیے کسی اچھے انسان کو چن کر بھیج سکتے ہیں، اس دن اگر عوام جو ہے بہتر فیصلہ لے گی، ایک اچھی سوچ کے ساتھ کھڑی ہو جائے گی، ایک اچھے ویژنری لیڈر کے پیچھے کھڑی ہو جائے گی، تو یقین جانا یہ بدلاؤ جو ہے کوئی بڑی بات نہیں ہے. شروعات ہو گئی ہے، اور یہ شروعات آپ آنے والا مستقبل، آپ جموں کشمیر کے حالات آج دیکھو. آج جموں کشمیر میں جو ہے ایک آواز ہر گھر میں گونج رہی ہے، ایک نام جو ہے بچے بچے کی زبان پر ہے.
اگر یہ نام جو ہے اس ٹائم پہ ہر گھر میں پہنچا ہوا ہے تو یقین جانو کہ جموں کشمیر کے لوگ جو ہے بدلتے ہوئے دیکھنا چاہتے ہیں اپنے کل کو. وہ چاہتے ہیں کہ ایک اچھی سوچ، ایک اچھی لیڈرشپ اور ایک اچھا ویژنری جو ہے لیڈر ہمیں اگر اس طرح ملا ہے، اس وقت پہ ملا ہے، اس کا بہتر استعمال کریں، اس کے ساتھ کھڑے ہو کر ہم اپنے مستقبل کو جو ہے بہتر کریں گے. بہت بہت شکریہ. یہ تھے ہمارے ساتھ یوتھ آئیکن یاسر متو، اور انہوں نے بہت اچھی باتیں کہی ہیں. ہم یہی جموں کشمیر کی جنتا سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ الیکٹرل پالیٹکس کو سمجھیں، ڈیموکریٹک رائٹس اور کانسٹیٹیوشنل ویلیوز کو سمجھیں اور لوگوں کو اویئر کریں، ایک آنیسٹ لیڈر کو چنیں اور جموں کشمیر کو خوشحالی کی طرف لے جائیں. بہت بہت شکریہ سر. تھینک یو.